24 अप्रैल 2025 आपको अपने BTC के ऊपर थॉट्स बताऊंगा ओवरऑल मार्केट कंडीशंस के बारे में। अगर वीडियो थोड़ी सी लंबी हो तो एंड तक देखें, इंशाल्लाह आपके थॉट्स सारे क्लियर हो जाएंगे। अपॉलॉजीज़ फॉर द इनकन्वीनियंस, काफ़ी देर बाद वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा ड्यू टू हेक्टिक रूटीन इतना ज़्यादा मसरूफ़ हूँ, स्क्रीन का टाइम बिल्कुल मिनिमाइज़ हो गया। तो ये 26 को दुबई भी जा रहा हूँ, एक हफ़्ता इनएक्टिव रहूँगा। 2 मई को फिर इंशाल्लाह वापस ये टोकन 2049 इवेंट में भी जाना है। तो इस वजह से थोड़ा सा अगर डिसरप्शन इस वीडियो अपडेट में आता है तो कॉम्प्रोमाइज़ करें। अच्छा, स्टार्ट करते हैं बिटकॉइन से रिलेटेड। देखिए, बिटकॉइन से रिलेटेड अगर मैं आपको बात करूँ ना, आपने समझना है, मैं मार्केट से बायर था 1,08,16 के करीब, ठीक है, और ये पूरा ड्रॉ डाउन मैंने अवॉइड किया। और आर्ट्स को अगर आप अभी उठाएं ना, जो मुझे फर्स्ट टाइम सुन रहे होंगे उनके लिए थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होगा, जो रेगुलर सुनते हो तो ठीक है। आर्ट्स उठा ले तो इतना पंप नहीं हुए जितना लैग हुए हैं। तो मैंने तो टेक्निकली कुछ मिस ही नहीं किया, मेरे पास टेबल्स पड़े हुए हैं। आई हैव नो फोमो नो फियर, आई जस्ट एग्जीक्यूट अकॉर्डिंग टू चार्ट्स, जो चार्ट्स के सामने है। एक सेंसिबल ट्रेडर इन्वेस्टर किस तरीके से एक्ट करता है, ही ऑलवेज लुक फॉर स्ट्रेंथ और वीकनेस, फिर डिसीजन लेता है। अब आते हैं, बात करते हैं BTC की। तो फोमो की क्या ज़रूरत है इधर, ठीक है। फोमो का तो कोई तुक बनता ही नहीं है। अगर मैं 10-15% मूव, ठीक है, ये फेड हुआ है तो मैंने उधर अब हमको 90-70-80% ड्रॉ डाउन से बचा है। तो मुझे खुशी है इस बात की, क्योंकि कैश इज किंग। अब आते हैं, बात करते हैं BTC की। देखिए, मार्केट में जब भी कोई सडन इम्पल्सिव मूव आता है ना, इस पूरे लेग पे लोग बेरिश थे, ठीक है, तो सब मैक्स फियर था। अब सडन 2 कैंडल्स फॉर्म हुई और इतना ज़्यादा यूफोरिया मार्केट के अंदर आया। फियर ग्रीड इंडेक्स भी जो था वो दोबारा ग्रीड में कन्वर्ट हुआ है, लोग काफ़ी यूफोरिक हैं दोबारा से। और इधर जो बंदा कह रहा था, कह रहे थे कि प्राइस जब बाउंस करेगी मैं निकलूँगा, वो अब इधर दोबारा से कंफ्यूज है। तो अब बात करते हैं BTC लॉजिकल। ज़रा एज ए थर्ड पर्सन मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, तीसरा बंदा जो न्यू कमर होगा मार्केट में, वो भी क्या सोच रहा होगा इसको देख करके। ऑब्वियसली उसके इमोशंस क्या हो गए, मुझसे बॉटम मिस हो गया और फोमो में इधर पैनिक बाइंग करेगा, पैनिक। हालांकि ये चीज़ जो है, अगर आप देखें ना, ये मेन रेजिस्टेंस है BTC का। मेजर रेजिस्टेंस के अंदर पैनिक बाइंग करना ये लोग करेंगे। तो आपसे मैं ख़ुद पूछता हूँ, जो थोड़ा बहुत आपको टेक्निकल आता है, कि या ये वाइज होगा इधर बाई करना मार्केट के अंदर, इधर घुसना, कि नहीं मैं पुल बैक का इंतज़ार करूँ। तो आप भी डेफिनेटली, जो एक्सपीरियंस लोग होंगे वो कहेंगे इधर तो वाइज नहीं है बिल्कुल। तो ठीक है भाई जान, अब इधर वाइज नहीं है तो फिर आपके अंदर क्यों अर्जेस आते हैं, इतने फोमो, हार्ट पल्पिटेशंस, ये क्यों इस तरह एक्सपीरियंस कर रहे हो? ये आपसे सवाल है। क्योंकि इधर अनाड़ी बंदा क्या कर रहा होगा, बाइंग कर रहा होगा। आज का वाइज का है तो कहेगा मैं मेजर रेजिस्टेंस क्यों बाई करूँ, आपको यही कहेगा आई लुक फॉर पुल बैक्स, मुझे कुछ मिस ही नहीं हुआ। तो एवरेज बंदे की ये मेंटेलिटी है, जो भी मैंने आपको बताया, जिसको हर्ट कहते हैं। तो इसके ऑपोजिट हमने एक्ट करना है। और दूसरी बात, मार्केट आजकल जो है ना, मतलब इट्स वेरी वेरी वॉलेटाइल एंड फ्लक्चुएटिंग। हर दिन न्यूज़ चेंज होना, मोमेंटम चेंज होना, ट्रम्प ट्वीट्स कर रहा है, कभी टैरिफ्स लग रहे हैं, कभी हट रहे हैं, कभी पॉज हो रहे हैं। वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा हाई है। वो इतना फ्लक्चुएट होता है मार्केट और इमोशंस। खैर, हम तो इसके साथ आदी हुए हैं, लेकिन ये न्यू बंदे जो हैं ये थोड़े से पैनिक होते हैं। अब बात करते हैं BTC की बात करते हैं। मैं डेली टाइम फ्रेम खोलता हूँ, डेली टाइम फ्रेम के ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले हमारे पास ये एक रेंज का लो है, ठीक है, और ये हमारे पास था रेंज का हाई, ये हमारे पास था रेंज का हाई, और ये था इंटरनल स्ट्रक्चर शिफ्ट BTC के ऊपर। ये इंटरनल स्ट्रक्चर शिफ्ट था, ये इंटरनल स्ट्रक्चर शिफ्ट। और उसके बाद हमें जो प्रॉपर इधर, इसके बाद अगर आप देख लें स्विंग स्ट्रक्चर शिफ्ट भी मिला हुआ है। इसके बाद अगर आप देख लें, ये अब MACD बन गया रेंज के बाहर,
टूट गया। ये अगर आप इसको ले लेना डेली पे, ये MSB बन गया। अब ये इंटरनल स्ट्रक्चर था, ये MSB बन गया। और इसके साथ अगर हम दूसरा रेंज में ड्रॉ करता हूँ ना, ये देख लें आप, ये आपका लोअर लो, फिर लोअर लो, फिर इंटरनल स्ट्रक्चर शिफ्ट, और फिर नया हाई बना इसके ऊपर। अब इधर एक और रेंज बन रहा है, रेंज विद इन रेंज, ये आपका रेंज का हाई है। अब थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना, मैं 2 रेंज बना रहा हूँ, और ये रेंज का लो है। इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो। ये रेंज का हाई है, और इधर जो है ना, इसका दरमियान का जो हिस्सा है वो मिड रेंज है। मिड रेंज आपकी रेजिस्टेंस भी है, रेजिस्टेंस थी, अब प्रायर सपोर्ट, अभी की सपोर्ट बन गई। ये रेंज है, ये रेंज है, सपोर्ट है करंटली, ये गैप भी है। तो अब प्राइस, रेंज हाई को प्राइस ने स्वीप नहीं किया, ठीक है, रेंज हाई को स्वीप नहीं किया। डेली पे में स्ट्रक्चर शिफ्ट मिला, इंटरनल स्ट्रक्चर शिफ्ट मिला, परफेक्ट, गुड। अब इधर देखते हैं प्राइस वीकली पे कहाँ खड़ी हुई है। वीकली पे बिल्कुल मेन आपका ऑर्डर ब्लॉक है, ये देखें, बेरिश सप्लाई है आपकी, और इस स्पेसिफिक रीजन में ये आपका ईयरली ओपन भी है, ये आपका ईयरली ओपन भी है, ये आपका ईयरली ओपन है। इसको मैं कर देता हूँ YO, अगर एक की पिवटल पॉइंट है, दोबारा जाते हैं, रेजिस्टेंस की पॉइंट है, ये आपका ईयरली ओपन है। तो इधर मैं समझता हूँ बहुत बड़ी बेवकूफ़ी है, मेन रेजिस्टेंस पे, ईयरली ओपन पे इधर आपने बाय करना पैनिक में आकर, क्योंकि देखें इधर से जो बंदा प्राइस एक्शन ट्रेडर होगा तो स्ट्रक्चर शिफ्ट का इंतज़ार करेगा कि ठीक है MSB हो जाए, पुल बैक है, मैं एंट्री लूँगा। तो फिर ये इतनी मूव आपको पैनिक आउट कर रही है, ये वाइबल नहीं। और आप फिर देखें, पहला रिटेल ट्रेडर का क्या परसेप्शन है, बॉटम मिस हो गया जी, ठीक है, अब फोमो ब्रेकआउट हो गया, अब इधर पैनिक लॉन्ग्स ओपन करो मेन रेजिस्टेंस के अंदर, जो कि कोई सेंसिबल बंदे से आप पूछो तो वो कहेगा कि गलत है। ईयरली ओपन रजिस्ट कर रहा है प्राइस, और अगर इधर क्या करना चाहिए, मेन क्राइटेरिया है कि हमें एटलीस्ट इधर पुल बैक का इंतज़ार करना चाहिए इस रीजन में या इस रीजन में। हमारे पास हार्ड लो जो इनवैलिडेशन पॉइंट है वो ये है, ठीक है, हार्ड जो हमारे पास लो है, ये 2 पॉइंट्स हैं। और इधर भी देखेंगे कि स्ट्रक्चर शिफ्ट मिलता है, फिर लॉन्ग ट्रिगर कर लेंगे टारगेट, ये इस रेंज को ये कर लेंगे, इसके ऊपर ये ट्रिगर बन रहा है, हमने पुल बैक का इंतज़ार करना है। ये करंटली कुछ ट्रिगर भी नहीं है। फिर दूसरा बंदा हो तो उसको शॉर्ट करने की बड़ी जल्दी होती है, मैं शॉर्ट करूँ, रेंज हाई के ऊपर है। भाईजान कभी भी शॉर्ट वीकनेस के बगैर बंदा नहीं करता। 1000 मरतबा मैं समझा चुका हूँ, डिस्कॉर्ड में भी मैंने अपने बहुत मरतबा लोगों को समझाया कि जब तक स्ट्रेंथ वीकनेस नहीं होती ना, तब तक शॉर्ट नहीं करना। इधर एक शॉर्ट फॉर्म हो रहा है, वो ये है कि ये जो 95 का रीजन है, ये इस तरह स्वीप हो, ठीक है, स्वीप हो, और फिर डिविएट हो या कोई स्ट्रक्चर शिफ्ट मिले, फिर ये शॉर्ट ट्रिगर है वो स्टॉप होगा, ये टारगेट 1 होगा, ये रीजन, और ये टारगेट 2 होगा, ख़त्म बात। फिर इधर री एवेलेट करेंगे कि अब लॉन्ग ट्रिगर बन रहा है नहीं बन रहा ऊपर की तरफ। तो ये मेजर बायस है। मैं इस टाइम खुद स्टेबल्स में बैठा हूँ, और इधर तो सवाल नहीं पैदा होता कि मैं एंट्री लूँ मेन रेजिस्टेंस के ऊपर, ये आपके सामने। तो फॉर्म आउट आपने नहीं करना, या पैनिक लॉन्ग्स आपने नहीं ओपन करने इस स्पेसिफिक रीजन में। ये मैं आपको 1000 मरतबा समझा चुका हूँ, क्योंकि और अभी अगर आप ट्विटर खोलोगे ना, बस बाय बाय बाय, टेलीग्राम ग्रुप्स बाय बाय बाय, एक क्रश है, सब चुप जाएंगे फिर से। ये तो इसका दस्तूर है, होता रहता है इस मार्केट में, आपको 1000 मरतबा मैं समझा चुका हूँ। ये BTC का ट्रेड प्लान है, इधर तक मैंने आपको बता भी दिया। इन केस इफ़ यू थिंकिंग दिस इज़ ए शॉर्ट ट्रिगर, यू शुड वेट फॉर दिस स्वीप एंड लोअर टाइम फ्रेम स्ट्रक्चर शिफ्ट, जिस तरह इधर हमें मिला। अगर आप देखें ना, इधर हमारे पास स्ट्रक्चर शिफ्ट मिला, ये इधर स्ट्रक्चर शिफ्ट मिला, ये लोअर लो, प्राइस इधर गई फिर गिरी, इस तरीके से इधर फॉर्म हो तो ठीक है, सेंस बनता है। और स्ट्रेट अगर न्यूक डाउन होता है फिर भी अच्छी बात है, हम इधर लॉन्ग्स देखेंगे मोस्ट प्रॉब्ली।
ادھر، اور ہمارے پاس بس ہارڈ انویلیڈیشن یہ پوائنٹ ہے. یہ تو میں نے آپ کو تھیسس بتا دیا جو اکارڈنگ ٹو مارکیٹ اسٹرکچر ہر چیز ہے، رسک ہمارا مینیج ہوگا ہر سیٹ. اب دوسرا ہے ویکلی کینڈل کلوجر، بہت وائٹل ہے. ویکلی کینڈل کلوجر اگر اس طرح مل گئی نا تو اچھی بات ہے، لیکن اگر ویکلی کینڈل کلوجر پہ پرائس یہ اگر ساری پوری وک تھی اس طرف، فیک وک تھی صرف اس کی طرف، پرائس نیچے کلوز ہو گئی، پھر میں دوبارہ سے اسٹریم کروں گا آپ کے ساتھ، دوبارہ بات کروں گا اس چیز کے اوپر، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا مومنٹم اتنی اسٹرانگ ہے، ہر دن چیزیں چینج ہوتی رہتی ہے، ہر دن اپڈیٹس چینج. میں بھی فریکوینٹ اپڈیٹس آپ کو دوں گا کیونکہ مومنٹم مارکیٹ کا چینج ہوتا رہتا ہے، اتنی نیوزز آ رہے ہیں. تو اگر منڈے پہ ہمیں ویکلی کینڈل کلوجر ادھر ملا تو پھر ٹھیک ہے، ہمارے جو یہ دو سیٹ اپس ہیں یہ والے یہ ویلڈ ہوں گے. نہیں ملا ہمیں، یہ صرف وک تھی تو پھر اٹ سیمز ویری فشی. اگر صرف یہ وک تھی اور کینڈل دوبارہ نیچے کلوز ہو گئے تو اسٹل ہمارے پاس فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے کا دن ہے، اور آج کا بھی آدھا دن ہے تھرسڈے کا اس چیز کے لیے. پھر ہم اس کو ری ایویلیٹ کریں گے دوبارہ اس چیز کو. تو کرنٹ سمپل بس یہ تھاٹس ہے. دوسرا میں آپ کو ایک چیز دکھاتا ہوں، رینج میں تو مارکیٹ اسٹرکچر بریک جب بھی فارم ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے، میں نے پچھلی اسٹریم میں بھی بتایا، میں یہ ٹرینڈ لائن آپ کو سمجھا دیتا ہوں. تو ادھر اگر آپ دیکھو نا، یہ فار ایگزامپل ٹرینڈ لائن بلڈ ہو رہا ہے اور ایک دم سے بریک آؤٹ آتا ہے، تو ادھر جو بریک آؤٹ ٹریڈرز ہیں وہ پینک کر کے لانگس اوپن کر دیتے ہیں، بہت زیادہ لانگز اوپن کر دیتے ہیں کیونکہ وہ سمجھتے ہیں بریک آؤٹ آ گیا، نیوز بھی بلش ہوتی ہے. نمبر 1 شارٹ، جتنے شارٹس تھے وہ اسکویز ہو گئے، پنش آؤٹ ہو گئے. فومو لانگس اوپن ہو گئے، ان کے سارے اسٹاپ لاسز ہی ہے. تو عموماً جب بھی ٹرینڈ لائن پہ ٹریڈ لیتا ہوں تو وہ اس طریقے سے لیتا ہوں کہ ٹرینڈ لائن کی جو لیکویڈیٹی ہے وہ لے جائے پرائس، پھر ٹرینڈ لائن ریکلیم کرے اس طریقے سے، اس طرح ریکلیم کرے تو بس پھر کلین سویپ ہوتا ہے، پھر ہم ٹارگیٹ ہائز کر سکتے ہیں. اس کا میں بھی پریکٹیکل ایگزامپل بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں تو آپ کو اچھی سی سمجھ آئے گی. اب جاتے ہیں تھوڑے سے پیچھے، آ جائیں ادھر ادھر اگر آپ دیکھو نا اس اسپیسیفک رینج میں، یہ آپ کا ٹرینڈ لائن تھا، ٹھیک ہے. ٹرینڈ لائن ٹوٹ گیا، پینک لانگس اوپن ہوئے، یہ چیک کریں لیکویڈیٹی سویپڈ جتنے تھے، یہ آپ کا اسٹرکچر شفٹ، یہ آپ کا باٹم ادھر آ گیا. پھر جب ٹرینڈ لائن ریکلیم ہوا تو پھر آپ دیکھ لیں پرائس نے تینوں ٹیک آؤٹ کیے ہوئے. تو اس میں اس کرنٹ پرائس میں آپ کو دکھا دیتا ہوں ٹرینڈ لائن کدھر ہے. اگر آپ لینا وک ٹو وک، ادھر وک ٹو وک یہ لے لیں آپ کی ٹرینڈ لائن ٹوٹ گیا، لیکن ابھی تک ہمیں کوئی ریٹیسٹ دوبارہ نہیں ملا، ٹھیک ہے. ریٹیسٹ بھی نہیں ملا پرائس ادھر رینج پہ، تو ادھر تو بگ نو ہے. اب انتظار کرتے ہیں، اگر ادھر اسٹرینتھ نظر آتا ہے تو لانگ کر لیں گے اس اسپیسیفک ریجن تک، اور اگر نہیں نظر آتا، سڈن ڈراپ آتا ہے یا کچھ، تو یہ میرے لیے دماغ میں ہے کہ ان کیس اگر سویپ اس طرح آتا ہے نا، یہ لوز ٹیک آؤٹ ہو سارے اور مارکیٹ میں میس پینک پہلے، تو اس ریکلیم پہ میرا ڈائریکٹ میکس لانگ ہے، جس طرح میں نے آپ کو ماضی کا سمجھایا، ٹھیک ہے. یہ ایک سیناریو ہے. دوسرا 2 ٹریڈ سیٹ اپس آپ کو بتا دیں، شارٹ کا بتا دیے. کرنٹ لوگوں کا پرسپیکٹیو کے بارے میں نے آپ کو آگاہ کر دیا کہ لوگ کیا سوچ رہے ہوں گے اس ٹائم، کیا کرنا چاہیے کیا نہیں. ویکلی کینڈل کلوجر کی امپورٹنس کیا ہے، منتھلی کینڈل کلوجر بھی آ رہا ہے، وہ بھی بہت آئیڈیل ہے. بالکل مین اپنے بیرش سپلائی کے اندر جا کے ریٹیسٹ مار رہا ہے، اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ یہ جا کے صرف ریٹیسٹ مار رہا ہے. اور یہ ویکلی کا منتھلی کا ہائی ہے، یہ اگر سویپ ہوتا ہے پھر اونلی آپ شارٹ دیکھ سکتے ہو، انلیس اس سے پہلے اس طریقے سے نہیں دیکھ سکتے آپ. اب دکھا دیتا ہوں ادھر پھر لوور ٹائم فریم پہ اتنے رینجز بن رہے ہیں. یہ اگر آپ لو نا، یہ ایک چھوٹی سی سپورٹ ہے، کرنٹلی پرائس اپنے سپورٹ پہ، وہ تو خیر میں انٹر ڈے کو بھی ڈسکس نہیں کروں گا، یہ ایک براڈ پرسپیکٹیو پہ اسٹریم ہے. تو یہ کہوں گا کہ بی کیئرفل، ادھر آپ پینک فومو کچھ بھی نہ کریں، پل بیکس کا انتظار کریں، کچھ بھی مس نہیں ہو. پھر سیٹنگ ان 100% کیش ڈسکورڈ میں دیکھتا ہوں کیا مس ہوا ہے بھائی. ایتھیریم ادھر ہی پڑا ہوا ہے، ایلگو اگر آپ دیکھ لیں ابھی اسٹرکچر شفٹ کر رہا ہے، سول آپ دیکھ لیں، سوئی دیکھ لیں، ابھی میجر اسٹرکچر شفٹس ہو رہے ہیں، یہ تو ختم ہو گیا وہ.
تو رگ پول کے اوپر تو ویڈیو بھی آ جائے گی میری. تو آلٹس پہ تو آپ سے کچھ اس طرح اسپیسیفک مس نہیں ہوا. اچھا اس کی بات کریں تو یہ USDT ڈومیننس کی بات کریں, میجر سب اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ہیڈ, یہ لیفٹ شولڈر, یہ ہیڈ, اور یہ اگر رائٹ شولڈر بنتا ہے نا تو یہ بہت اچھا ہوگا اوور آل مارکیٹس کے لیے. BTC اگر پل بیک آتا ہے نا, جو میں نے آپ کو بتایا ابھی اس طریقے سے پل بیک کرتا ہے, تو یہ بھی سیم اس ڈائریکشن میں ہوگا, اس کے ساتھ الائن ہو رہا ہے. تو بالکل پینک نہ ہو, فومو ہر جم کے اوپر چھلانگ مارنا یہ نہ کریں. اور اگر ایک بندہ کہتے ہیں میں فل بیرش ہی ہوں, ٹھیک ہے, مارکیٹ پہ میں نے اس نے ادھر سے لے کر ادھر تک اس نے بائنگ نہیں کی, وجہ کو کہتے ہیں نیوز یہ وہ, ادھر پھر اگر اس کو شارٹ کرنا بھی ہے تو میں نے پورا پراپر سیٹ اپ بتایا کہ کیا کرنا چاہیے آپ نے, اور انویلیڈیشن کیا ہوگی, پراپر ٹارگیٹس کیا ہوں گے. تو منتھلی کینڈل کلوجر, ویکلی کینڈل کلوجر آ رہا ہے, چیزیں بہت کلیئر ہوں گی. اور یہ بات یاد رکھیں کہ اب فریکوینٹ اپڈیٹس آئیں گے, کیونکہ ہر سیکنڈ اتنی زیادہ مومنٹم چینج ہو رہی ہے نیوز پہ, یہ ٹائم بھی گزر جائے گا. تو صرف اتنے سے موو پہ اگر آپ اپنے آپ کو گلے سے پکڑ رہے ہو, یہ مناسب نہیں ہے. میں تو مارکیٹ سے آؤٹ ہوں جنوری سے بھی اپریل ہے, پل بیکس آ جائے دیکھ لوں گا. اور آلٹس کے اوپر آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے, یہ چیز بہت آلٹس ہے, میں ایک کو کیا انڈیویجولی انالائز کروں گا. ایک سٹریم پھر میں انشاءاللہ دبئی سے واپس ہو کر لیں گے آلٹس کے اوپر. یہ لوور لو, لوور ہائی, لوور لو, ہائر ٹائم فریم پہ اسٹرکچر شفٹس دیکھیں, اور پل بیک ایریا, ڈیمانڈ ایریاز نوٹ کر دیں. ڈیمانڈ کے اندر آلٹس آتے ہیں اس طریقے سے, تو آپ ٹریڈ لے سکتے ہو لیکن بغیر سٹاپ کے ٹریڈ نہیں کرنا, مارکیٹ انسرٹن ہے. یہ آپ کا ہارڈ سٹاپ ہوگا, بس یہ آپ کا ہارڈ سٹاپ ہوگا آلٹ کوائنس کے اوپر. ہارڈ سٹاپ, کیلکولیٹڈ رسک پہلے سے ہر آلٹ پہ, جس آلٹ پہ بھی آپ کرتے ہو آپ نے یہ چیز دیکھنی ہے, سمپل اور کیلکولیٹڈ رسک کے ساتھ آپ نے انٹری لے لینی ہے. دیٹس اٹ, یہ آپ کو بتاتا ہوں. تو یہ تھے میرے تھاٹس BTC کے اوپر. اب فیئر اینڈ گریڈ انڈیکس دیکھتے ہیں. ادھر ابھی دیکھ لیں گریڈ بہت زیادہ ہے. لاسٹ ویک فیئر تھا, یسٹرڈے بھی گریڈ تھا پمپ کی وجہ سے, ادھر سارا فیئر تھا. گریڈ مارکیٹ گریڈی اور لیوریج لانگس اتنے اوپن ہوئے ہیں ادھر, اور لوگ شارٹس بھی بہت اوپن کرنا ہے. تو ادھر جس نے رینج ہائی, میں ہمیشہ لوگوں کو کہتا ہوں کہ یہ اگر فار ایگزامپل رینج ہے نا, تو بغیر سویپ کے کبھی بھی ویکنیس کے شارٹ یا لانگ نہ کریں. ادھر اگر پرائس ہو نا اور آپ شارٹ کرتے ہو رینج ہائی سویپ ہونے سے پہلے, ادھر سٹاپس پڑے ہوئے, تو 99% چانس ہے آپ لیکویڈیٹ ہو گئے, کیونکہ آپ کو سٹاپ آؤٹ ہو گئے, کیونکہ ادھر لیکویڈیٹی پڑی ہوئی ہے, سٹاپ آؤٹ ہو گئے. آپ نے اگر شارٹ کرنا بھی ہے نا, تو سب سے پہلے انتظار کرنا ہے ایک ڈیویشن کا, کینڈل اندر آئے ٹرینڈ لائن کے اندر, پھر آپ کر سکتے ہو. وائس ورسا سیم فار لانگس, ادھر بھی سملر اسٹرکچر فالو کریں گے آپ, تو اس سے پہلے نہیں کرنا. ادھر جس نے یہ کینڈل دیکھی تو اس نے شارٹ نہیں کیا, بچ گیا. ادھر بھی جس نے شارٹ نہیں کیا بچ گیا, کیونکہ وہ کنفرمیشن کا انتظار کر رہا تھا. جو لوگ فوم شارٹس اوپن کر رہے تھے وہ پنش ہو گئے, یہ آپ نے یاد رکھنا. ابھی دوبارہ یہ رینج بن رہا ہے, ادھر بھی آپ نے انتظار کرنا ہے کہ پرائس اس رینج کو سویپ کرے, پھر آپ کر سکتے ہو. لیس دین کچھ اس طرح نہیں. اور ٹریڈ لائن کا کانسیپٹ بھی میں نے آپ کو سمجھا دی ہے, تو یہ نہ کہیں کہ مجھ سے اپرچونیٹی مس ہوئی. یہ گول از ٹو میک منی. یہ ہے پلینٹی آف اپرچونیٹیز, پلینٹی اینڈ پلینٹی آف اپرچونیٹیز. 20% 15% BTC کے موو آپ کو افیکٹ نہیں کر سکتا. اپنی سائیکالوجی بہت اسٹرانگ رکھیں, ٹھیک ہے. اور الحمدللہ حارث خان, میں نے پروفٹ بھی نومبر میں بنایا, اور اس پروفٹ کو سنبھالا بھی ہے, پیسہ کیش بھی ریسٹور کیا, اپنی کمیونٹی کو بھی گائیڈ کی. جو عام بندہ ہے اس نے پیسے بنائے, سارے پیسے گئے, ڈرا ڈاؤن میں بیٹھا ہوا ہے. وہ کہتے خدا کریں آلٹ کوائن جلدی پمپ ہو کہ میں میرے بریک ایون پرائس ہٹ ہو, ہم تو سیف ہیں. تو یہ مائنڈ سیٹ آپ نے رکھنا ہے. اور ہماری فریکوینٹ ابھی ویڈیو اپڈیٹس ہوں گے, کیونکہ مارکیٹ بہت زیادہ چینج اور فلکچویٹ ہو رہی ہے. اپنا خیال رکھیں. السلام.